बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई होप यू विल बी वेरी फाइन फॉर क्लास। अल्लाह पाक हम सबको अपने ज़मान में रखे। जी मेरा बेटा, हमारा जो आज लेक्चर है, जो यूनिट हमारा सेलेक्ट है अकॉर्डिंग टू सिलेबस, वो है जी हकायात शेख सादी के बारे में, पेज नंबर 16। जी तो बेटा, शेख सादी के बारे में यहाँ पे उनकी कुछ हकायात यहाँ पे दी गई हैं। बेसिकली हमें शेख सादी के बारे में थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दिया गया है। वो एक फ़ारसी के शायर थे और उन्होंने बहुत सी ऐसी हकायात पेश की कि जिनका कोई ना कोई इखलाकी सबक हमें मिलता है अपनी ज़िंदगी के लिए। ठीक है बेटा, यहाँ पे दूसरों से हमदर्दी करने की भी अहमियत के बारे में थोड़ा सा हमें बताया गया है। तो जी बेटा, आज हमारा जो लेक्चर है उसमें रीडिंग है, रीडिंग प्लस बुक वर्क है। तो बेटा रीडिंग स्टार्ट करते हैं कि शेख सादी का नाम शरफुद्दीन था, लक़ब मुसल्लाउद्दीन और तखल्लुस सादी था। तखल्लुस बेटा वो है जो शायर अपनी शायरी में अपना शॉर्ट नेम जो है वो इस्तेमाल करता है, यानी शेख सादी था तो सादी उनका जो है वो शायरी नाम था। बचपन ही में वालिद की शफकत से महरूम हो गए। तालीम शराज और बगदाद में हासिल की। तालीम हासिल करने के बाद ईरान छोड़ दिया, कई ममालिक की सियाहत की और कई बार हज अदा किया। 1256 के बाद शिराज वापस आए। इस ज़माने में ईरान फारिस कहलाता था और अबू बकर बिन साद जंगी की हुकूमत थी। शेख सादी ने 1257 में बोस्तान और 1258 में गुलिस्तान लिखी। यानी ये दो उनकी क्या है बेटा जी, उनकी किताबों के नाम है, यानी नसर, बोस्तान नज़म और गुलिस्तान नसर पर मुश्तमिल है। ठीक है बेटा, इन किताबों का तर्जुमा दुनिया की तमाम अहम ज़ुबानों में हो चुका है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट है बेटा, ऑब्जेक्टिव के तौर पर भी आपने ये याद रखना है कि उन्होंने कौन कौन सी जो है वो किताबें लिखी थी, जो अहम किताबें जिनका नाम यहाँ दिया गया है। तो बेटा पहली हकायत हम उनकी पढ़ने लगे हैं, जिनको आपने गौर से समझना है कि उससे हमें क्या मैसेज मिला है। कोई काफिला एक जंगल से गुजरा, काफिले के साथ एक कुत्ता भी था। काफिला दूर निकल गया और कुत्ता पीछे रह गया। बेचारे को रास्ता ना मिलता था, उसे जंगल में भटके कई दिन गुजर गए। आखिर भूख प्यास के मारे हिलने की सकत ना रही। सकत का मतलब होता है बेटा कोई ताकत उसके अंदर ना रही उठने की, और जुबान मुंह से बाहर निकल आई। इत्तफाक से एक नेक आदमी का उधर से गुजर हुआ, उसे कुत्ते की हालत पर रहम आ गया। नेक आदमी ने अपनी पगड़ी खोली और कुल्ला सर से उतारा, कुल्ले का डोल बनाया और पगड़ी की रस्सी बना ली। यानी ये पगड़ी का जो कपड़ा था उसकी उसने रस्सी बना के, और कुल्ला जो पहना हुआ था उसने उतार के उसको एक डोल की सूरत में रस्सी के साथ बांध दिया। इस तरह कुएं से उसने पानी निकालकर कुत्ते को चंद घूंट पिलाए और कुछ रोटी, यानी उसके रोटी के जो टुकड़े थे कुछ उसको खिला दिए जो उसके पास मौजूद थे। कुत्ते की जान में जान आई, यानी कुत्ते की जो हालत थी वो उसकी भूख और प्यास की वजह से ऐसी हालत हो गई थी, जो कि उसको कोई भी किसी किस्म का शिकार या खाना नहीं मिल रहा था, जिसके बायस उसकी ऐसी हालत थी। तो क्या हुआ, जब उसके कुत्ते की जान में जान आई तो तब नेक आदमी ने इसे एक आबादी तक पहुंचा दिया। कहा जाता है कि इस ज़माने के पैगंबर ने इस आदमी को अपने पास बुलाया और ये बिशारत दी कि खुदा ने कुत्ते के साथ नेकी के इवज़ तुम्हारे सब गुनाह बख्श दिए हैं। यानी बेटा इससे ये पता चलता है इस हकायत से कि देखें, यहाँ पे एक जानवर है, एक जानवर के साथ उन्होंने हमदर्दी की कि उनके ऊपर उनको उस आदमी को तरस आया। यानी वो खुदा का एक दरवेश और नेक बंदा था, उसने उस जानवर की हेल्प की, उसकी मदद की, और अल्लाह ताला को उसकी इतनी ज़्यादा वो बात पसंद आई कि उसको क्या, ये खुशखबरी, बिशारत का मतलब होता है खुशखबरी, उसको ये खुशखबरी दे दी गई कि भाई तुम्हारे ज़िंदगी में किए गए छोटे या बड़े सब गुनाह बख्श दिए गए हैं। तो यानी बेटा इससे ये हमें सबक मिलता है कि हमें क्या है, जानवर तो जो दूर की बात है, इंसान जो है, इंसानों के साथ हम जो है वो हमदर्दी करना नहीं जानते। हमें चाहिए कि अल्लाह ताला की मखलूक, चाहे वो जानवर है चाहे वो इंसान है, उनके साथ हम हमदर्दी से पेश आएँ, उनके दुख में उनके साथ शरीक हों और हर लिहाज से उनकी मदद करें, क्योंकि जो अल्लाह ताला की मखलूक का ख्याल रखता है अल्लाह ताला उसका ख्याल रखता है। जी तो मेरा बेटा नेक्स्ट पेज नंबर 17, दूसरी हकायत हमारी स्टार्ट है कि एक आदमी जंगल में जा रहा था। उसने देखा कि एक अपाहज लोमड़ी हिलने जुलने से लाचार यानी कमज़ोर थी, वो हिल जुल नहीं सकती थी, एक तरफ को पड़ी है। वो ये सोच कर हैरान हुआ कि खुदा भला बेचारी लोमड़ी को किस तरह रोज़ी देता होगा। यानी देखें कैसा सवाल उसके जहन में आया है। अचानक क्या देखता है कि एक शेर एक गीदड़ को मुंह में दबाए सामने से चला आता है। वो आदमी छुप कर वहीं बैठ गया और लोमड़ी के पास पहुंचकर शेर ने गीदड़ का खून पिया।
یعنی اس کے بالکل پاس شیر جو تھا وہ گیدڑ جو اس کے منہ میں تھا اس کو لے کے اس لومڑی کے پاس آ کے بیٹھا اور اس نے اس گیدڑ کا شیر نے سارا خون پی لیا، تھوڑا سا گوشت بھی کھا لیا، پھر باقی شکار وہیں چھوڑ کر چھلانگے مارتا ہوا آنکھوں سے اوجھل ہو گیا۔ اوجھل کا مطلب ہوتا ہے غائب ہو گیا، وہ دور بھاگ گیا۔ اب لومڑی کی باری تھی، وہ بیچاری لنگڑاتی گھسیٹتی شکار کے پاس آئی اور پیٹ بھر کے گوشت کھایا اور اپنے بھٹ میں واپس چلی گئی۔ یعنی اب دیکھیں بیٹا جی کہ وہ آدمی جو تھا وہ سارا منظر اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا۔ وہ کوسچن جو اس کے ذہن میں آیا تھا کہ اس بیچاری لاچار جو لومڑی ہے اس کو کھانا کیسے ملے گا، اس کو روزی اللہ تعالیٰ کیسے دے گا، وہ تو ایسے لاچار بیٹھی ہے، وہ تو کوئی کوشش نہیں کر سکتی۔ لیکن جب اس کے اپنے آنکھوں کے سامنے اس نے یہ سارا واقعہ دیکھا شیر اور گیدڑ کا، تو بولا سچ ہے روزی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ یعنی اس نے یہ واقعے کے بعد اس کو اس بات کا کیا اپنے سوال کا جواب مل گیا کہ واقعی کہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کی روزی جو ہے وہ اپنے ہاتھ میں رکھی ہے، آدمی کوشش نہ کرے تو بھی رزق ہر حالت میں پہنچتا ہی رہتا ہے۔ اتنا کہہ کر سارے کام کاج چھوڑ کر خود بھی ایک کونے میں بیٹھ رہا اور اللہ اللہ کرنے لگا۔ اب سنو کہ بھلے آدمی پر 3 دن کے فاقے گزر گئے۔ یعنی وہ یہی چاہ رہا تھا کہ میں دیکھوں اگر لومڑی کو بغیر کوشش کیے اس کو جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے رزق عطا کر دیا ہے تو کیا مجھے بھی ایسا ہی ہوگا، اور ایسا ہوا کہ وہ اپنا کام کاج چھوڑ کر بیٹھ گیا۔ لیکن اب سنو کہ بھلے آدمی پر 3 دن کے فاقے گزر گئے اور کھانے کی صورت پیدا نہ ہوئی، بیچارہ بھوک سے بےحال ہو گیا، ہاتھ پاؤں میں سکت نہ رہی اور سانس رک رک کر آنے لگی۔ یعنی اس کی بھی حالت جو تھی وہ بہت ہی لاچاری والی ہو گئی۔ تب اس آدمی نے سنا جیسے کوئی کہہ رہا ہو، اے کم ہمت، خدا نے تمہیں شیر بنایا ہے، خود بھی کھاؤ اور دوسروں کو بھی کھلاؤ، اپاہج لومڑی نہ بنو کہ تم اپاہج پیدا نہیں ہوئے۔ یعنی اس سے ہمیں یہ بیٹا جی کتنا اچھی حکایت ہے کہ اس سے ہمیں یہ میسج ملتا ہے کہ آپ جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ نہیں کہ آپ کوشش نہ کرو کہ آپ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے رہو اور بغیر کوشش کے، کیونکہ بیٹا محنت کا صلہ ضرور ملتا ہے اور رزق تو اللہ تعالیٰ دینے والا ہے۔ لیکن کیا ہے کہ اس میں میسج ہمارے لیے یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہمت نہیں ہارنی، آپ نے ہمت جو ہے وہ کرنا ہے۔ جیسے اس شیر نے اپنا شکار خود کیا اور جو ہے وہ اس اپنا کھانا اس کو فراہم ہو گیا، اور وہی ہے جو اپنا پیٹ بھر کر اس نے دوسروں کے لیے بھی چھوڑ دیا، جو کہ اگلے کسی جانور کا کھانا جو تھا وہ رزق بن گیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے ایسا ہی لکھا ہوا تھا۔ تو اس بات سے اس کو یہ بات سمجھ آ گئی کہ واقعی اس آدمی کو کہ ہمیں کم ہمت نہیں بننا چاہیے، بلکہ ہمیں شیر بننا چاہیے جس نے خود بھی کھایا اور دوسروں کے لیے بھی چھوڑا، بلکہ ایک لاچاری والی زندگی نہیں گزارنی چاہیے، کیونکہ کوشش کرتے جانا چاہیے، ہر نئی سے نئی بہترین سے بہترین کی تلاش میں رہنا چاہیے، کیونکہ اس سے اللہ تعالیٰ بھی جو ہے وہ آپ کی مدد کرتا ہے۔ جی میرا بیٹا نیکسٹ پیج پہ آ جائیں، جس سے ہمارا بک ورک سٹارٹ ہوتا ہے۔ ریڈنگ ہماری کمپلیٹ ہوئی۔ نیکسٹ ہمارے پیج نمبر 18 پہ بک ورک ہے۔ بیٹا بک ورک میں الفاظ معنی جملے ہیں، آپ کو پتہ ہے وہ ہمارا آن نوٹ بک ہوتے ہیں، ٹھیک ہے بیٹا۔ یہاں پہ بھی انہوں نے کچھ خاکہ دیا ہوا ہے، یہ بہت ایزی سی سٹوری ہے ایک جو آپ لوگ پڑھ چکے ہوں گے، جس سے پتہ چلتا ہے اشارہ ہمیں جو دیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ اس میں ایک لومڑی اور کوے کی کہانی ہے، جس سے کہ خوشامد بری بلا ہے، جس میں لومڑی نے کوے کی خوشامد کی تھی اور اس کی خوشامد میں وہ آ گیا تھا، ٹھیک ہے بیٹا۔ اس سے ہمارا مورل یہ نکلتا ہے کہ خوشامد سے کام نہیں لینا چاہیے، خوشامد جو ہے وہ بری بلا ہے۔ نیکسٹ بیٹا ایک ٹاپک ہے جو کہ ہمارے سمجھنے والا ہے، وہ یہ ہے فعل، فاعل اور مفعول۔ یہاں پہ گرامر کا تھوڑا سا ورک ہے جو کہ میں آپ کو ایکسپلین کر دوں کہ بیٹا فعل کسے کہتے ہیں، فاعل کیا ہے، مفعول کیا ہے۔ اس کی ڈیفینیشن میں آپ کو سمجھاتی ہوں۔ فعل کہتے ہیں کام کسی بھی کام کو جس سے کسی کام کا کرنا ہونا ظاہر ہوتا ہے۔ کام کرنے والے کو کہا جاتا ہے فاعل، اور جس پر کام کیا جائے وہ مفعول کہلاتا ہے، ٹھیک ہے بیٹا۔ یعنی 3 جو ہے وہ ڈیفینیشنز ہیں جو آپ نے یاد رکھنی ہے کہ کام کرنے والے کو فاعل، کام کو فعل، اور جس چیز پر کام ہو رہا ہو اسے مفعول کہتے ہیں، ٹھیک ہے بیٹا۔ یہاں پہ آپ کے بک ورک میں جو شامل ہے بس وہ یہی ہے کہ آپ نے اس کو جو ہے وہ ڈیفینیشن کو ریپیٹ کرنا ہے۔ یہ ہمارے خاکہ ہے، اس کو اچھی طرح سے پڑھیے گا، سٹوری بن جائے گی۔ اور میرا بیٹا یہ جو الفاظ معنی جملے ہیں وہ ہم نوٹ بک کریں گے انشاءاللہ ریٹن ورک میں اگلے لیکچر میں۔ امید کرتی ہوں کہ بیٹا آپ کو اچھے طریقے سے ریڈنگ میں سمجھ آئی ہوگی، آپ نے اس سے بہت سے اچھے مین پوائنٹس اپنی زندگی کے لیے بھی لیے ہوں گے، خاص طور پر کہ ہمیں سب سے پہلے تو آپ سوچیں کہ ہمیں بڑوں کا احترام کرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ کے جو ہے وہ ذکر ہمیشہ اپنی زبان پر ہونا چاہیے،
ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، کیونکہ ملتا آپ کو وہی ہے جو آپ کی قسمت میں ہوتا ہے، اور نہ وہ وقت سے پہلے نہیں مل سکتا۔ تو بیٹا آپ بھی اپنی زندگی کا اصول بنا لیں کہ محنت کریں، کیونکہ محنت کا پھل ضرور ملتا ہے، محنت رائے گاہ نہیں جاتی، اور جو ہے وہ اس سے اللہ تعالیٰ بھی آپ کا ہمیشہ زندگی میں ساتھ دیتا ہے۔ ٹھیک ہے بیٹا؟